नोबेल पीस नहीं मिला मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप को। अमरीकी हेजमनी बहुत तेज से चैलेंज हो रही है। चाइना और भारत जो है वो एक नई डील करने की तरफ जा रहे हैं कि उनकी बाहमी ट्रेड जो है वो अमरीकी डॉलर में नहीं होगी। अमेरिका का वो वर्ल्ड ऑर्डर जो पेट्रो डॉलर इकोनॉमी की बुनियाद पर खड़ा है, तो जैसे ही डॉलर में ट्रेड बंद होगी अमेरिका की हेजमनी खत्म। अगर हमें ये समझ आ जाए तो हम आज अमेरिका की जियोपॉलिटिक्स और अमेरिकी वर्ल्ड ऑर्डर की बुनियाद को समझने में आसानी की तरफ जा सकते हैं। मैं बता दूं, बल्कि आप इसको पढ़ सकते हैं कि बुनियादी तौर पर रॉकेफेलर फाउंडेशन थी जिसने 85 लाख डॉलर के इवज़ मैनहट्टन न्यूयॉर्क में ये ज़मीन ख़रीदी और ये ज़मीन ख़रीद कर बतौर तोहफ़ा, अतिया भी कह सकते हैं, आप तोहफ़ा भी कह सकते हैं, वो अक़वाम मुत्तहिदा की अमारत कायम करने के लिए वक्फ़ कर दी। और इस जगह पर अक़वाम मुत्तहिदा की मौजूदा अमारत का ढांचा खड़ा किया गया, जहाँ से अमेरिका जो है बराह रास्त पूरी दुनिया को कंट्रोल करता है। और ये कंट्रोल कैसे किया जाता है, अभी आपने हाल ही में फ़लस्तीन के मामले पर देखा, इससे पहले शाम के मामले पर देखा, उससे पहले इराक़ के मामले पर देखा, लीबिया के मामले पर देखा, वेनेज़ुएला के मामले पर देखा, और ये पूरी तारीख़ है 1945 से लेकर आज 2025 तक। रॉकेफेलर फाउंडेशन ने या रॉकेफेलर ख़ानदान ने आखिर क्यों जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा की अमारत को अमेरिका में ही बनाने के लिए जगह ख़रीद कर फराहम की? ये वो सवाल है जिसके गिर्द आज की जदीद मआशियात घूमती है। और ये जदीद मआशियात कैसे घूमती है? बड़ी प्लानिंग के तहत और ठोस मनसूबाबंदी के तहत अमेरिका ने अपने वर्ल्ड ऑर्डर को दुनिया में नाफिज करने के लिए ग्लोबल इदारे तश्कील दिए, और उन ग्लोबल इदारों की तश्कील में जो पहला इदारा था वो अक़वाम मुत्तहिदा है। यानी कि जैसे ही दूसरी आलमी जंग ख़त्म होती है तो उसके बाद ये फ़ैसला किया जाता है कि अब लीग ऑफ नेशंस की जगह एक ऐसे इदारे की ज़रूरत है जो दुनिया में अमन कायम कर सके। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा दुनिया में अमन तो कायम नहीं कर सका। हाँ, अलबत्ता उन 5 ममालिक बशमूल अमेरिका की अमरीकी बालादस्ती, जो कि जिसको ग्लोबल ऑर्डर भी कहा जाता है, ग्लोबल अमेरिकन ऑर्डर भी कहा जाता है, जिसके तहत मज़ीद इदारे तश्कील दिए गए और उसमें सर फ़हरिस्त यूएन रहा। यूएन जंगों को मुसल्लत करने के लिए तो किरदार अदा करता रहा, लेकिन जहाँ पर जंगें रुकवानी थी वहाँ पर यूएन बेबस नज़र आया, और उसकी बुनियादी वजह वो सिक्योरिटी काउंसिल का ढांचा है, जिस ढांचे के तहत ये पूरी एक अमारत खड़ी की गई। सिर्फ यही नहीं, अमेरिका ने सियासी तौर पर यूएन कायम की, माशी तौर पर IMF और वर्ल्ड बैंक के इदारे कायम किए ताकि दुनिया की इक्तिसादियात को बैंकिंग सिस्टम के ज़रिए से कंट्रोल किया जाए। अब ये आइडिया अमेरिका का अपना नहीं था। इस आइडिया को फ्लोट करना, फाइनेंस करना, बल्कि ये तो अब एविडेंट है कि यूएन का जो चार्टर है वो भी रॉकेफेलर फाउंडेशन की जानिब से इब्तदाई तौर पर वो चार्टर तैयार किया गया था, और उस चार्टर का जो मेन आर्किटेक्ट है रॉकेफेलर फाउंडेशन, वो अमेरिकी बैंकारी सिस्टम को कंट्रोल कर रहा था। और उन्होंने ये मंसूबा पेश किया कि अमेरिका में ही बैठकर दुनिया को कंट्रोल करना है, तो यहाँ पर ग्लोबल इदारे तश्कील दिए जाएँ। अब आगे बढ़ रहे हैं तो फिर क्या होता है? IMF और वर्ल्ड बैंक का किरदार आप पाकिस्तान के तनाजुर में बहुत अच्छी तरह समझ सकते हैं। इस पर बहुत प्रोग्राम्स हैं, कंटेंट्स हैं, यूट्यूब पर कंटेंट है, मेन स्ट्रीम चैनल पर है, रिसर्च पेपर्स हैं, किताबें हैं, आपको बहुत कुछ पढ़ने को मिलेगा। लेकिन इसकी फ़िलॉसफी क्या है? फ़िलॉसफी यही है कि आपने थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ को और ग्लोबल मार्केट इकोनॉमी को कैसे अपने शिकंजे में रखना है, और दुनिया की हुकूमतों पर दबाव डालकर अपनी मर्ज़ी से पॉलिसियाँ कैसे तश्कील करनी है। अब अमेरिका अगर बराह रास्त फ्रंट फुट पर आकर, या रॉकेफेलर ख़ानदान जो अमेरिका में इब्तदाई तौर पर बड़ा बालादस्त रहा, वो बराह रास्त आकर तो कुछ नहीं करेगा। उसके लिए वो क्या करेगा? वो WTO का सहारा लेंगे। उसके लिए वो क्या करेंगे? FATF का सहारा लेंगे। उसके लिए क्या किया जाएगा? IMF, वर्ल्ड बैंक का सहारा लिया जाएगा। इन इदारों के ज़रिए से आप हुकूमतों की और रियासतों की पॉलिसी को कंट्रोल करते हैं। अब यहाँ पर जो सिक्योरिटी काउंसिल यूएन के अंडर है, जिसके 5 मेंबर्स हैं, और मैंने पहले भी एक दफ़ा वीडियो में इस पर बड़ी तफसील से बात की थी, वो 5 मेंबर्स जिसमें अमेरिका है, बरतानिया है, फ्रांस है, रूस है और चाइना है, ये 5 मुल्क जिनके पास वीटो की पावर है। कोई भी बड़ा फ़ैसला जब अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म पर किया जाना हो तो उसकी सिक्योरिटी काउंसिल से क्लियरेंस होगी, तो तब ही जाके वो फ़ैसला
کیا جا سکتا ہے. اگر سیکیورٹی کونسل کے کسی ایک ممبر نے اس اہم ترین فیصلے کے پروسیس کے اندر ویٹو کر دیا یا اس کی مخالفت کر دی تو وہ فیصلہ نہیں ہو سکے گا. اب سیکیورٹی کونسل کے ہی 2 ممبر ہیں, چین اور روس. وہ اس انٹرنیشنل ورلڈ آرڈر کے متبادل ایک سسٹم تشکیل دینا چاہ رہے ہیں. اب وہ سسٹم کیا ہے؟ جس کی ایک ہمیں ابتدائی شکل نظر آتی ہے برکس, جو کہ اکنامک اتحاد ہے. یہ اکنامک اتحاد آپ اس کو اگر سمجھنا چاہیں تو آپ امریکہ کی قیادت اور سرپرستی میں نیٹو اتحاد کو دیکھیں. اسی طرح یورپ کے اندر سیاسی طور پر بائنڈنگ فورس بنانے کے لیے یورپی یونین کی آپ ایگزامپل لے سکتے ہیں. اب برکس جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ امریکہ کی اس ورلڈ آرڈر یا امریکی بالادستی کو چیلنج کر کے متبادل ماڈل پیش کیا جائے. اب وہ متبادل ماڈل پیش کرنے کے لیے آپ کو علاقائی قوتوں کی معاونت اور مدد درکار ہے. اور اگر ریجنل ممالک جو ہیں وہ امریکی کیمپ میں ہیں اور ریجنل کیمپ میں نہیں آنا چاہتے تو یہاں پر ایک بڑا کلیش ہے. اور یہی وجہ ہے کہ امریکہ جو ہے اپنے گلوبل آرڈر کو نافذ کرنے میں آج بھی ہمیں طاقتور نظر آتا ہے. مشرق وسطیٰ ہو تو وہاں پر امریکہ کے اڈے ہیں, جنوبی ایشیا ہو تو یہاں پر امریکہ کے اڈے ہیں, انڈین اوشن ہو تو وہاں پر امریکہ جو ہے وہ کنٹرول حاصل کرنے کے لیے انڈو پیسیفک پالیسی کو جو ہے وہ نافذ کرتا ہے. اور انڈو پیسیفک پالیسی فوری طور پر جاری کی جاتی ہے جیسے ہی افغانستان سے امریکہ کا ایگزٹ ہوتا ہے. اور یہ ایگزٹ جو ہے وہ اسی لیے کیا جاتا ہے کہ اب افغانستان جو ہے وہ مین سینٹر نہیں ہے امریکی پالیسیوں کا اور امریکی اسٹریٹجک ڈائریکشنز کا. اب اوشن ہے, کیونکہ اوشن کے ذریعے سے چائنا جو ہے وہ BRI پروجیکٹ, جس کو بیلٹ روڈ انیشیٹو کہتے ہیں, جس کے تحت پاکستان میں سی پیک بھی چل رہا ہے, اس سے وہ ٹریڈ کر رہا ہے. اور جتنا بھی اپنا تجارتی سامان ہے وہ ایک طرف بحری راستوں کے ذریعے سے اور دوسری طرف زمینی راستوں کے ذریعے سے مختلف ممالک میں پہنچا رہا ہے. اور اس وقت چائنا جو ہے وہ 150 سے زائد ممالک کے ساتھ نہ صرف براہ راست ٹریڈز کے اندر ہے بلکہ ایگریمنٹس کے اندر ہے. تو اگر اس ریجن کے بلاک میں اور اس کے جو ممالک ہیں وہ ریجنل قوت پیدا کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور اس میں پیش رفت کرتے چلے جاتے ہیں تو امریکہ کا وہ ورلڈ آرڈر جو پیٹرو ڈالر اکانومی کی بنیاد پر کھڑا ہے, وہ ورلڈ آرڈر جو امریکی ڈالر یعنی امریکی کرنسی کی بنیاد کے اوپر کھڑا ہے, جس میں ٹریڈ جو ہے وہ ڈالرز میں کی جاتی ہے. ٹریڈ اگر امریکی ڈالر میں ہو رہی ہے تو یقیناً امریکی اکانومی مضبوط ہوگی. اگر دنیا میں جنگیں مسلط ہو رہی ہیں یقیناً امریکی اکانومی مضبوط ہوگی, کیونکہ امریکی ملٹی نیشنل کمپنیاں جو وارز کے سارے ایکوپمنٹس اور اسلحہ بناتی ہیں, تیار کرتی ہیں, وہ دنیا کو فروخت کریں گی, ممالک کو فروخت کریں گی. تو امریکہ کے سروائیول کے ماڈل کو چیلنج کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں کہ اس جدید دور کے اندر انسانی ضروریات کیا ہیں اور انسانی سماج نے جو ترقی کرنی ہے وہ کن اصولوں کی بنیاد پر کرنی ہے. وہ ایکویلٹی کی بنیاد پر کرنی ہے, وہ پاور ہیجمنی کی بنیاد پر کرنی ہے, وہ بیسک ہیومن رائٹس کی پروویژن کی بنیاد پر کرنی ہے یا ہیومن رائٹس کی وائلیشن کی بنیاد پر کرنی ہے. اس کی میں آپ کو بڑی اگزامپل آج دیتا ہوں کلاسیکل. نوبل پیس نہیں ملا مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ کو اور اس پر بڑی میمز بھی بن رہی ہیں, سارا کچھ بن رہی ہیں. جس کو نوبل پیس ملا ہے نا پرائز, وہ وینزویلا کی اپوزیشن لیڈر ہے. اور ہمارے ہاں پاکستان کے بڑے بڑے سورما قسم کے تجزیہ نگار جو ہے نا وہ اس کے حق میں ٹویٹس کر رہے ہیں. مجھے اتنی تکلیف ہو رہی تھی وہ پڑھ کے کہ اگر ان کو یہی نہیں پتا کہ جس کو نوبل پیس پرائز دیا گیا ہے اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے تو پھر ان کو علم سیاسیات پر اور روزمرہ کے حالات پر تجزیہ کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے. آپ ذرا پڑھ لیں, اس کی تفصیل آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ وینزویلا کی جس اپوزیشن لیڈر کو نوبل پیس پرائز دیا گیا تو اس کی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ کیا ہے. تب آپ کو اس سوال کا جواب بھی ملے گا کہ دنیا کو ہیومن رائٹس کی وائلیشن کے اوپر لے کے چلنا ہے یا ہیومن رائٹس کی پروٹیکشن کی بنیاد پر لے کے چلنا ہے. امریکہ جس ملک کو ڈکٹیٹر ڈکلیئر کرے وہ گلوبل پالیٹکس کے اندر ڈکٹیٹر ہے. امریکہ جس ملک کو گلوبل پالیٹکس کے اندر ڈیموکریٹک ڈکلیئر کرے وہ ڈیموکریٹک ہے. تو اگر یہی رویے, یہی سیاسی رویے رہیں گے تو دنیا آگے نہیں بڑھے گی. امریکی ہیجمنی چیلنج ہو رہی ہے اور بہت تیز سے ہو رہی ہے, جس کی پہلی پیش رفت یہ ہے کہ اب چائنا اور بھارت جو ہے وہ ایک نئی ڈیل کرنے کی طرف جا رہے ہیں کہ ان کی باہمی ٹریڈ جو ہے وہ امریکی ڈالر میں نہیں ہوگی. اور اگر یہ عملی طور پر ایگزیکیوٹ ہو جاتا ہے اور خطے کے دیگر ممالک بھی اس کی طرف آ جاتے ہیں تو جیسے ہی ڈالر میں ٹریڈ بند ہوگی امریکہ کی ہیجمنی ختم ہوگی. امریکی ہیجمنی کے خاتمے کا الٹیمیٹ نتیجہ یہ ہے کہ دنیا میں امن قائم ہوگا, اور جب دنیا میں امن قائم ہوگا تو انسانوں کو ترقی نصیب ہوگی, ان کی بنیادی معاشی اور سماجی ضروریات پوری ہوں گی.
آج کے پروگرام میں بس اتنی ہی بات کروں گا، اور اگر آپ کا اس پرٹیکولر پروگرام سے متعلق کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ باکس میں آ کر اپنا سوال لکھیے، میں کوشش کروں گا اس کا جواب ضرور دوں، تاکہ آپ کی جو تشنگی ہے وہ بھی دور ہو اور مجھے بھی سیکھنے کا موقع ملے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، آئندہ نئے پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔